وہ زمانے میں معزز سے مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھے اور سکھائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. السلام علیکم ناظرین, پروگرام قرآن فورم میں ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. ناظرین, گزشتہ چند پروگراموں میں ہم نے ارکان اسلام سے متعلق تفصیلی گفتگو کی. آج کے اس پروگرام میں ہم عبادت اور خدمت خلق سے متعلق احکامات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. اس مقصد کے لیے یا ایھا الذین آمنو کے سلسلے کی جو آیت منتخب کی گئی ہے وہ سورۃ الحج کی آیت نمبر 77 ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس آیت میں ارشاد فرماتے ہیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا ایھا الذین آمنو ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون, صدق اللہ العظیم. اس آیت کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ اے ایمان کے دعوے دارو, جھک جاؤ اور سربہ سجود ہو جاؤ اور اپنے رب کی بندگی کرو اور نیک کام کرو تاکہ تم فلاح پاؤ. ناظرین, گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے اپنی بات کا آغاز کرتے ہیں, اور گفتگو کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے معزز مہمان, معروف دین اسکالر و امیر تنظیم اسلامی محترم جناب شجاع الدین شیخ صاحب. آئیے ان سے گفتگو کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ صاحب آج خیریت سے؟ الحمدللہ, آپ خیریت سے؟ ماشاء اللہ کا کرم و احسان ہے. شیخ صاحب, سورۃ الحج کی آیت آج ہم نے منتخب کی, آیت نمبر 77. میں چاہوں گا کہ یہ جو سورۃ الحج ہے, ہم جب قرآن مجید مصحف میں دیکھتے ہیں تو بعض مصائف میں ہمیں لکھا ہوا ملتا ہے کہ یہ سورہ حج مدنی ہے, جبکہ کچھ مصائف میں یہ بھی دیکھنے کو ملا ہے کہ اس کے شروع میں لکھا ہوتا ہے کہ یہ مکی سورت ہے. تو اس کی اس اختلاف کی کیا وجہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. بڑا دلچسپ سوال آپ نے اٹھایا ہے کہ سورۃ الحج کے تعلق سے جب ہم اپنے مصاحف چیک کرتے ہیں, دیکھتے ہیں تو کہیں اس کو مکی لکھا ہے, کہیں اس کو مدنی لکھا ہے, تو اس اختلاف کی کیا وجہ ہے؟ پہلی بات تو ہم جانتے ہیں کہ قرآن حکیم نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر تقریباً 23 برس میں نازل ہوا. ایک بڑا حصہ وہ ہے جس کو ہم مکی قرآن کہتے ہیں, یعنی مکہ مکرمہ کے 13 برس میں جو اکثر صورتیں اور آیات نازل ہوئیں ان کا جو حجم بنتا ہے قرآن حکیم میں, یعنی اس کی آیات کی تعداد کو دیکھیں, صورتوں کو دیکھیں, تو وہ 2/3 قرآن بنتا ہے. اور پھر وہ آیات اور صورتیں جو مدینہ شریف میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئیں, اکثر و بیشتر تو اتفاق رائے ہے کہ یہ مکی صورتیں اور یہ مدنی صورتیں ہیں. البتہ اس میں بھی خاص نقطہ یہ کہ بعض اوقات ہم مکی صورت میں دیکھتے ہیں کہ مدنی آیت مل جاتی ہے, یعنی صورت تو مکہ میں نازل ہوئی مگر اس میں کبھی ایک سے زائد آیات ایسی ہوتی ہیں کہ جو مدنی دور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی. سورۃ المزمل ہے, مکی دور میں نازل ہوئی, بلکہ اس کی ابتدائی 10 آیات تو بالکل شروع میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہوئی, لیکن سورۃ المزمل کا جو دوسرا رکوع اور ایک ہی طویل آیت پر مشتمل ہے اس کے بارے میں اتفاق پایا جاتا ہے کہ اس کا نزول مدنی دور میں ہوا. اسی طرح یہ شکل بھی ہمارے سامنے رہتی ہے کہ ایک سورت مدنی ہوتی ہے مگر اس میں آیت یا آیات وہ بھی شامل ہوتی جو مکی دور میں نبی علیہ السلام پر نازل ہوئی. مثال کے طور پر سورۃ البقرہ طویل ترین مدنی سورت ہے, قرآن کی سب سے طویل سورت بھی ہے, لیکن اس کی آخری جو 2 آیات ہیں آمن الرسول بما انزل, ہم سب واقف ہیں ان کا بھی خاص معاملہ ہے کہ معراج کی شب نبی اکرم علیہ السلام کو آسمانوں پر جو تحفے اللہ نے عطا فرمائے ان میں سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات بھی شامل. یہ بات بھی معروف ہے ہمارے ہاں کہ مکی صورتوں میں مدنی آیات اور مدنی صورتوں میں مکی آیات موجود ہوں. البتہ آج جو نقطہ ہے کہ سورہ حج کے بارے میں ایسا کیا معاملہ پیش آ گیا کہ یہ اختلاف پایا جاتا ہے کہ بعض جگہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے بارے میں لکھا ہے کہ مکی ہے اور بعض جگہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے بارے میں لکھا ہے کہ مدنی ہے. تو اس کی خاص وجہ یہ ہے کہ سورہ حج میں مکی دور کے مضامین بھی ہمیں نظر آتے ہیں, توحید کا بیان ہے, رسالت کا بیان ہے, آخرت کا بیان ہے, یہ ایمانیات کا بیان, کچھ اخلاقی ہدایات, یہ اکثر و بیشتر یہ جو ہدایات ہیں اخلاقی اور اکثر و بیشتر ایمانیات کا جو بیان ہے یہ مکی صورتوں کے مضامین ہیں. جبکہ سورۃ الحج ہی میں جہاں یہ مضامین ہم دیکھتے ہیں وہیں پر قتال کا تذکرہ بھی آتا ہے, اسی طریقے پر جہاد کا ذکر بھی آتا ہے, اسی طریقے پر حج کا ذکر آتا ہے, قربانی کا ذکر آتا ہے. یہ وہ مضامین ہیں, قتال فی سبیل اللہ, حج کا معاملہ, قربانی کا معاملہ, جو اکثر ہمیں مدنی صورتوں میں نظر آتے ہیں جیسے کہ سورۃ البقرہ میں. تو وجہ یہ ہوئی جو محسوس ہوتی ہے کہ اس میں مکی صورتوں کے مضامین بھی موجود ہیں اور مدنی صورتوں کے مضامین بھی موجود ہیں, حتیٰ کہ ایک رائے کے مطابق سورہ حج کی جو آخری آیات ہیں جن میں سے ایک آج ہم مطالعہ کر رہے ہیں, ان کے بارے میں ایک رائے یہ بھی کہ سفر ہجرت کے دوران میں یہ آیات
آیات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوئیں. یعنی ایک مزید عجیب بات آ گئی، مکی صورتوں کے مضامین بھی ہیں، مدری صورتوں کے مضامین بھی ہیں، اور نبی علیہ السلام کی مکی زندگی اور مدری زندگی کے درمیان سفر ہجرت بھی ہے. اس سفر ہجرت کے دوران میں اگر چند آیات کا نزول ہوا تو ایک رائے کے مطابق وہ بھی سورہ حج میں موجود ہیں. ہمارے استاد تنظیم اسلامی کے بانی محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ اسی وجہ سے کہتے تھے یہ تو برزخی نوعیت کی صورت ہے. برزخ کیا ہے؟ دنیا اور آخرت کے درمیانی وقفے کا نام جو ہے اس کو عالم برزخ کہتے ہیں. ایک شخص آج دنیا میں، کل انتقال کر جائے تو قیامت کے برپا ہونے تک وہ عالم برزخ میں ہوگا. تو دنیا اور آخرت کے درمیان کا جو معاملہ ہے اس کو برزخ کہا جاتا ہے. اس صورت کا معاملہ بھی وہ کہتے ہیں کہ برزخی مزاج کی ہے، کہ اس میں مکی صورتوں کے مضامین بھی ہیں اور مدنی صورتوں کے مضامین بھی ہیں، اور مکی اور مدنی دور کے درمیان میں جو سفر ہجرت ہے اس کے دوران میں بھی اگر کچھ آیات نازل ہوئیں تو وہ بھی ایک رائے کے مطابق سورہ حج کے آخر میں شامل کر دی گئیں. بہرحال اس میں ایک اصولی بات ہے کہ قرآن محفوظ ہے، اور نبی مکرم علیہ السلام نے جیسے جیسے جس جس آیت کو جہاں جہاں رکھوایا اور لکھوایا وہیں پر وہ لکھا گیا، اس آیت کو ان الفاظ کو وہیں پر اسی ترتیب کے مطابق رکھا گیا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا. یہ ایک علمی گفتگو ہو جاتی کہ آئے مکی صورت ہے یا مدنی، تو کبھی کوئی اختلاف ہو سکتا ہے چند مقامات پر ہے جن میں زیادہ معاملہ جو ہے وہ سورہ حج کے تعلق سے سامنے آتا ہے. یہ بھی اکثر ہی آیات کے حوالے سے نہیں، اکثر آیات مکی ہیں تو اس کو مکی کہہ دیا، اور اگر اکثر آیات مدنی ہیں تو اس کو مدنی کہہ دیا. لیکن یہاں معاملہ ہے کہ مکی بھی ہے اور مدنی بھی ہے، اسی وجہ سے تعین کے اعتبار سے اختلاف پایا جاتا ہے. اچھا شیخ صاحب، آیت مبارکہ پر آتے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا. تو پہلا جو اس میں ہمیں حکم نظر آ رہا ہے وہ رکوع اور سجدے کا ہے. تو یہاں محض رکوع اور سجدے کا حکم ہے یا رکوع اور سجدے سے کسی بڑی چیز کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے؟ جی، قرآن حکیم میں لفظ رکوع اور سجود دونوں استعمال ہوتے ہیں، اور لغوی اعتبار سے یہ جھکنے کے مفہوم میں ہیں. البتہ اصطلاحی اعتبار سے قرآن حکیم میں دیکھتے ہیں کہ نماز کے ارکان میں سے کسی ایک رکن کو بیان کیا جاتا ہے اور پوری نماز مراد لی جاتی ہے. سورہ مزمل کا بھی حوالہ آیا جہاں قیام اللیل تہجد کی نماز کا ذکر آتا ہے کہ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، اے لحاف کو لپیٹ کر سونے والے صلی اللہ علیہ وسلم، قم اللیل رات کو کھڑے ہو جائیں. ابھی رات کو کھڑے ہونے سے مراد محض کھڑا ہونا نہیں ہے بلکہ نماز میں کھڑا ہونا ہے، جس کو قیام اللیل کہا جاتا ہے، تہجد کی نماز کہا جاتا ہے. تو حاصل کلام نماز میں قیام بھی ہے، نماز میں رکوع بھی ہے، نماز میں سجود بھی ہے، نماز میں قیدے نہیں بیٹھنے کا معاملہ بھی ہے. تو ایک رکن بیان کر کے پوری نماز مراد دی جاتی. اسی طرح سورہ دہر میں ذکر آتا ہے وَمِنَ اللَّيْلِ فَاسْجُدْ لَهُ، اور رات میں اپنے رب کے لیے سجدہ کیجیے. اب سجدہ کرنے سے یہاں پہ مراد رات کی نماز دی جائے گی، تہجد کی نماز دی جائے گی، اور رات کا قیام مراد لیا جائے گا. تو سورہ مزمل میں قیام کا لفظ استعمال ہوا، سورہ دہر میں سجدے کا لفظ استعمال ہوا. تو قیام ہو سجدہ ہو، یہ نماز کے ارکان میں سے ایک ایک رکن ہے. تو معلوم ہوا کہ ایک رکن بیان کر کے پوری نماز مراد لی جاتی ہے. تو جب یہاں کہا جا رہا ہے کہ رکوع کرو اور سجدہ کرو تو اس سے نماز مراد لی جائے گی. ایک مقام اگر اور بھی اس میں شامل کر لیں تو سورہ بنی اسرائیل میں جیسے قرآن الفجر کہا گیا، ہاں ان قرآن الفجر کانا مشہودا. اب قرآن الفجر سے خاص کیا مراد ہے؟ ویسے تو تلاوت 24 گھنٹے آدمی کرتا ہے، کر سکتا ہے، لیکن قرآن الفجر کہا ہی گیا ہے نماز فجر میں تلاوت قرآن کے اہتمام کو. اور ہم جانتے بھی ہیں، جزاک اللہ خیر، ہم جانتے بھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرض نمازوں میں سب سے طویل جو تلاوت کا اہتمام فرماتے وہ نماز فجر میں ہوتا، جزاک اللہ خیر. اچھا، اب ایک پہلو اور بھی ہے. ایک بات تو یہی کہ ارکان نماز میں سے ایک رکن بیان کیا جائے تو نماز مراد لی جاتی، اور یہاں ایک نہیں دو کا بیان آ رہا ہے، ارکعوا واسجدوا، رکوع کرو سجدہ کرو. تو یہ دو ارکان نماز بیان کر کے نماز مراد لی جا رہی ہے. ایک نقطہ اور شامل کر لیتے ہیں کہ جیسے ایک رکن بیان ہوا نماز کا تو نماز مراد لی جاتی ہے، اسی طرح یہ بھی امکان ہے، اس بات کو بھی سمجھنا چاہیے کہ ارکان اسلام میں سے کوئی ایک رکن بیان کر کے نماز کی جو ہے، نماز کے ساتھ زکوٰۃ ہے، روزہ حج ہے، تمام ارکان اسلام بھی مراد لیے جا سکتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اس آیت کے بعد جو آیت گو کہ آج ہمارے مطالعے میں نہیں ہے، یہ سورۃ الحج کی آیت نمبر 77 ہے، سورۃ الحج کی آیت نمبر 78 میں نماز و زکوٰۃ دونوں کا ذکر آیا. تو اصول یہ طے ہو جائے گا کہ ایک رکن نماز بیان کر کے نماز مراد لی جائے گی، اور ایک رکن اسلام بیان کر کے ارکان اسلام کو بھی مراد لیا جائے گا. گویا اشارہ ہو رہا ہے کہ نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج، ارکان اسلام، ان کا اہتمام کرنے کی کوشش کی جائے. کیوں؟ یہ ارکان اسلام ہے اور سارے دین کی جو عمارت ہے وہ ان ستونوں پر کھڑی ہوئی ہے. صحیح. شیخ صاحب، آگے اللہ رب العزت حکم دیتے ہیں کہ وَاعْبُدُوا رَبَّكُمْ، اور اپنے رب کی عبادت کرو.
تو جب ارکان اسلام میں عبادت کا ذکر آ گیا تو پھر یہ علیحدہ سے عبادت کا جو ذکر کیا گیا ہے اس کی کیا حکمت ہے؟ یہ بہت قیمتی سوال ہے آپ کا، اور اس کے حوالے سے ہماری کلیئرٹی رہنی چاہیے فکری اعتبار سے بھی. آج اگر ہم ایک عام مسلمان سے پوچھیں بھائی عبادت کسے کہتے ہیں، تو عام طور پر اس کے ذہن میں جواب ہوتا ہے نماز ادا کرنے کو بھی، اور انتہائی ادب سے اور افسوس سے ایک بڑی تعداد کے ذہن میں بھی جمعے کی دو رکعت ہوتی ہے کہ جمعے کی دو رکعت ادا کر لی، میرا اسلام کا تقاضا مجھ سے جو تھا وہ پورا ہو گیا، میں ہو گیا جی میں ہوں مسلمان جی، باقی میں پورے ہفتے بھر کیا کرتا ہوں کیا نہیں کرتا اس کے بارے میں کوئی فکر لوگوں کو نہیں ہے. تو یہ بگڑا ہوا اور محدود تصور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو عبادت کا تقاضا ہم سے کیا اس کو کہیں فقط جمعے کی دو رکعت تک محدود کر دیا جائے، یا چلیں اس سے آگے کوئی اہتمام کرتا ہے. الحمدللہ کہ پنج وقتہ نماز کا وہ اہتمام کر رہا ہے، تو پانچ وقت کی نماز تک عبادت کے تصور کو محدود کر دیا جائے، یہ عبادت کا بڑا محدود ہے تصور، مسخ شدہ تصور ہے، پرورتے تصور ہے، اور اس کی اصلاح کی ضرورت ہے. ورنہ دیکھیے، معاف کیجئے گا، لوگ کہتے ہیں جی نماز میری عبادت ہے، چوری میرا پیشہ ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، اور آج اللہ معاف کرے کہ ایک طرف اللہ کا بھی حق ادا کرنے کا اتنا اہتمام کہ نماز میں سجدوں کا اہتمام ہو گیا، لیکن سود خوری کا بھی معاملہ چلے، رشوت خوری کا بھی معاملہ چلے، دوسروں کی پلاٹوں پر قبضہ کرنا، دوسروں کی جائیداد پر قبضہ کرنا، دوسروں پر ظلم و ستم کرنا، دوسروں کی حق تلفی کرنا، لوگوں نے بائیں ہاتھ کا کھیل سمجھ لیا. یہ بگڑا ہوا تصور عبادت کا، جس کی وجہ سے یہ عمل ہمارے سامنے، یہ طرز عمل ہمارے سامنے آتا ہے. تو پہلی بات، اللہ تعالیٰ نے رکوع سجود کا ذکر علیحدہ فرمایا اور عبادت کا ذکر علیحدہ فرمایا، تو خود اشارہ ہے کہ عبادت کا تصور صرف نماز کے ادا کرنے تک محدود نہیں ہے، بلکہ دیکھیں قرآن حکیم میں سورہ بینہ میں جو آتا ہے کہ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. اللہ فرما رہے کہ اللہ تعالیٰ نے حکم تو یہی دیا تھا کہ اپنی اطاعت اور بندگی کو اللہ کے لیے خالص کر کے اس کی عبادت کریں اور یکسو ہو جائیں اس کے لیے، اور نماز قائم کریں، زکات ادا کریں. سورہ بینہ آخری پارے میں ہے، لم یکن الذین، اس کی آیت نمبر 5 میں اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ عبادت کرو اخلاص کے ساتھ اور یکسو ہو کر اللہ کی، اور نماز قائم کرو اور زکات ادا کرو. تو معلوم ہوا نماز ادا کرنا ایک تقاضا ہے، زکوٰۃ ادا کرنا جو صاحب نصاب ایک تقاضا ہے، عبادت مزید برآں تقاضا ہے. گویا عبادت کا تصور نماز زکوٰۃ تک یا ارکان اسلام تک محدود نہیں ہے، اس سے بڑھ کر بھی مطالبہ ہے. چنانچہ ہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں جو فرمایا کہ انسان کی تخلیق اس مقصد کے لیے کی گئی، ظاہر بات ہے خالق جو بتایا کہ وہی بات صحیح تر ہوگی نا، ہم اپنی عقل سے تو نہ بیان کریں اس کو. قرآن فرماتا ہے سورہ داریات کی آیت نمبر 56 میں، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ فرماتا ہے میں نے تمام جنات اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. اب یہ مقصد زندگی ہے ہی فقط عبادت کرنا، یہیں سے اس تصور کو سمجھنا ضروری کہ عبادت کا تقاضا 24 گھنٹے کا ہے. یہ جو آج ہم نے عبادت کے تصور کو نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج، یا کچھ لوگوں نے جمعے کی دو رکعت یا رمضان شریف کی عبادات تک یا اعمال تک محدود کر دیا، یہ تصور درست نہیں ہے. پیدا کیا ہی ہے فقط اس کام کے لیے کہ ہم اللہ کی بندگی بجا لائیں، اس کی عبادت بجا لائیں، اور یہ تقاضا 24 گھنٹوں پر محیط ہے. علماء نے اس کو پھر جب الیبریٹ کیا ہے تو وہ ہے العبادت تجمع اصلین، عبادت میں دو باتیں جمع ہو جاتی ہیں، غایت الحب، شدید درجے کی، حد درجے کی محبت اللہ کے لیے، ما غایت الخضوع، یعنی مکمل طور پر اپنے آپ کو بچھا دینا جس کے لیے اطاعت کا رس بہتر ہوگا. تو اللہ تعالیٰ کی انتہائی محبت اختیار کرتے ہوئے اپنے آپ کو اس کے سامنے مکمل طور پر بچھا دینا، اس کے حکم کے تابع کر دینا، یہ عبادت کے دو اجزاء ہیں. اور ایک سادہ سی بات، اللہ 24 گھنٹے ہمارا معبود ہے، تو اس کی عبادت کا تقاضا بھی 24 گھنٹے کے لیے ہے. اور ایک بات اس میں اور اضافہ کر لیں کہ یہ عبادت کا تصور یہ پوری زندگی پر محیط ہے، چاہے آپ کی میری انفرادی زندگی ہو، آپ کی میری اجتماعی زندگی ہو، آپ کا میرا خوشی غمی کا موقع ہو، حقوق العباد یا اخلاقیات کا میدان ہو، آپ کی میری معیشت ہو، معاشرت ہو، سیاست ہو، عدالت ہو، ریاست ہو، پارلیمنٹ ہو، معاملات زندگی اجتماعی سطح کے ہوں یا انٹرنیشنل افیئرس کے، اللہ معبود ہے 24 گھنٹے، تو اس کی عبادت کا تقاضا ہم سے 24 گھنٹے کے لیے کیا گیا ہے. یہ جو آپ نے بھی ذکر فرمایا کہ محبت کے ساتھ، تو یہ محبت کا جز ہونا کیوں ضروری ہے؟ دیکھیے بہت اچھا آپ کا سوال ہے ماشاءاللہ، کہ لفظ عبادت جو عربی میں ہم استعمال کرتے ہیں یہ عبد سے بنا ہے، اور عبد ہم ترجمہ کرتے ہیں غلام کا، تو ایک بیچارہ غلام ہوتا ہے جو بیچارہ ہوتا ہے، اس کو جبرن مجبورن کراہیت کے ساتھ اپنے مالک کی بات ماننا پڑتی ہے، اگر اس کو بھاگنے کا موقع ملے تو رکے گا کبھی نہیں. اللہ تعالیٰ نے ہم سے عبادت کا مطالبہ کیا ہے، لیکن نری غلامی والا نہیں. غلام تو بیچارہ مجبورن
اپنے مالک کی بات کو مانتا ہے. دوبارہ اس کروں کہ بھاگنے کا موقع ملے گا تو چلا جائے گا, بھاگ جائے گا. لیکن ہمیں جو اللہ تعالیٰ مطالبہ ہم سے کرتا ہے وہ محبت کے جذبے کے ساتھ. ایک جگہ قرآن میں ارشاد ہے نا سورہ البقرہ کی آیت نمبر 165 میں کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ, اور جو لوگ ایمان لائے ان کی شدید ترین محبت اللہ کے لیے ہوتی. اور کیوں نہ ہو, سورہ فاتحہ دیکھیں, پہلے کیا اقرار کرایا جاتا, الحمدللہ رب العالمین, تمام شکر تعریف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے, تمام جہانوں کا رب ہے, ہماری کروڑ ہا کروڑ ضروریات کو پورا کرنے والا, بلا مانگے عطا کرنے والا کون, اللہ. ماں کے بطن نے جب ہماری پرورش کا عمل جاری تھا, وہاں سے لے کے دنیا میں آ گئے, زمین و آسمان کو کائنات کو رب نے سجا دیا, وہ اللہ جو خالق مالک رازق اور رب یعنی پروردگار ہے, پالنہار ہے, اس کے احسانات اور انعامات کا ادراک بندہ جتنا کرے گا اتنا اللہ تعالیٰ کی محبت پیدا ہوگی. تو سورہ فاتحہ کا ذکر کر رہا تھا, الحمدللہ رب العالمین کا اقرار پہلے ہے, اور پھر کیا ہے, ایاک نعبد, کہ اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں. یہی بات سورہ قریش میں آتی, رب ہونے کا تقاضا پہلے, اور رب ہے اس لیے اس کی تقاضا, اس کی عبادت کا تقاضا کیا گیا. سورہ قریش میں ذکر آتا ہے فلیعبدوا رب ھذا البیت, بس انہیں چاہیے اس گھر کے رب کی عبادت کرے, اور جس نے کھلایا اور پلایا. الذی اطعمہم من جوع, جی اگلی آیت ہے, الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف, جس نے بھوک میں کھلایا خوف سے امن عطا فرمایا. بلکہ ایک اگر چیز ہم دیکھیں تو غلام کے پاس ایک آپشن یہ بھی تھا کہ شاید اس کا آقا تبدیل ہو جائے, کوئی اور خرید لے اس کو, لیکن یہاں پر جو ہے نا وہ اللہ ہی ہے جو اول سے لے کے آخر تک ہمارا. بالکل ٹھیک ہے نا, یہاں تو بہت اچھا آپ نے نقطہ اٹھایا کہ غلام کے لیے تو امکان ہے کہ آج ایک اس کا مالک کل کو دوسرا ہو جائے, لیکن ہمارا مالک حقیقی تو اللہ سبحان و تعالیٰ ہی ہے. تو اسی کا ہو رہنا اور اس کی محبت جتنی, یعنی اس کے انعامات اور احسانات پر غور کریں گے, فبئی آلائے ربکما تکذبان, تو اس کی محبت پیدا ہوگی. اس محبت کے ساتھ جب اس کے سامنے اپنے آپ کو جھکاتے, اسوہ نبی اکرم علیہ السلام کا لیں گے, جتنا اس کے سامنے جھکاتے چلے جائیں گے یہ 24 گھنٹہ عبادت بنتا چلا جائے گا. اچھا شیخ صاحب, اس میں جو آپ نے ابھی محدود یا مس شدہ تصور کا ذکر کیا ہے, عام طور پر معاشرے میں ہمیں یہی تصور نظر آتا ہے. سوال یہ کہ یہ تصور اتنا عام کیسے ہو گیا, جبکہ اصل تصور اگر پوری زندگی کا ہے تو یہ تصور اتنا پختہ کیسے ہو گیا پھر؟ دیکھیں اس کے کئی گوشے ہو سکتے ہیں. البتہ اگر ہم تاریخی اعتبار سے دیکھیں نا, جب نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم موجود رہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غلبہ دین کی جد و جہد فرمائی, اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا دین بتمام و کمال قائم اور غالب ہوا, جس کی شان و شوکت اب صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کے دور مبارک میں دیکھتے ہیں, تو پورا آل انکلوسیو نظام خلافت کا پیکج ہمارے سامنے تھا, اور زندگی کے تمام گوشوں میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی احکامات اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل ہمیں دکھائی دیتا تھا. وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ جب ملوکیت کا دور آیا, اور اس ملوکیت کے دور کے نتیجے میں کچھ کچھ باتوں کو کچھ کچھ گوشوں میں فکس کر دیا گیا. آپ خلفائے راشدین کو دیکھیے, جو وقت کے خلیفہ تھے وہ امام مسجد بھی تھے, وہ خطیب جمعہ اور خطیب عید بھی تھے, وہی انتظامی معاملات کو بھی دیکھا کرتے تھے, وہی لوگوں کے انفرادی مسائل اور معاملات کو بھی دیکھا کرتے تھے, یہ سارے کے سارے معاملات انٹیکٹ رہے. ملوکیت کا جب دور آیا, یعنی خلافت کا مزاج ختم و ملوکیت کا اور بادشاہت کا دور جب مسلمانوں میں آیا, تو ایک طرف تو بادشاہ تھے کہ جو اپنے طاقت اور جبر کے بل بوتے پر اپنی معاملات کو چلایا کرتے تھے, اور ان کا حکم چلا کرتا تھا, چاہے وہ خود ذاتی حیثیت میں شریعت کے خلاف ورزی ہی کرنے والے کیوں نہ ہوں, سخت بات ہے لیکن حقیقت پر مبنی ہے. اور ایک طرف وہ علماء کرام تھے کہ جنہوں نے بہرحال فقہی مسائل کو مرتب کرنا, امت کی اصلاح کرنا, امت کی علمی پیاس کو بجانے کی کوشش کرنا, اس محاذ کو سنبھالا. اور ایک طرف وہ صوفیاء کرام ہمارے سامنے آئے کہ جنہوں نے اصلاح باطن کا کام کیا, جو اپنی جگہ کرنے والا کام تھا, لیکن ملوکیت کے دور میں یہ تقسیم در تقسیم کا عمل ہوتا چلا گیا. اور اس کو اور اگر ماضی قریب کی طرف ہم لے کر جائیں, جب ہم مسلمان غلام رہے غیر مسلم اقوام کے, اور اس دور میں اس بات کی کوشش کی گئی کہ بھائی ان غیر مسلموں سے, ان جابروں سے, ظالموں سے ہمیں مقابلہ کرنے کی تو سکت ہے نہیں, تو کم سے کم اپنے عقیدے کو بچانے کی کوشش کریں, جو کہ ایک اچھی اسٹریٹجی تھی کہ قول اللہ قول رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی جائے, عقیدے کو اور بنیادی تعلیمات کو محفوظ رکھا جائے, یہ بات اپنی جگہ درست تھی. البتہ وہ موڈ اتنا ڈیفینسو ہو گیا کہ جب ہمارے جسم بھی آزاد ہو گئے, اگر ہم آج سے 70-80 برس پہلے کی بات کریں, ہمارے جسم بھی ان ظالموں جابروں سے آزاد ہو گئے, تب بھی موڈ اسی اسٹریٹجی کا رہا, اور آگے بڑھ کر اب غلبہ دین کا معاملہ, نفاذ دین کا معاملہ, شریعت کے نفاذ کا معاملہ, اس پر توجہ کا معاملہ نہیں رہا. تو ایک تو وہ ملوکیت کے دور کے اثرات کہ بادشاہ ایک طرف
اور کچھ علمی امام ہیں اور کچھ اہل باطن، یا یوں کہیے کہ اہل دل ہیں، کہ جو لوگوں کے تزکیے باطن میں لگے ہوئے وہ صوفیہ، وہ تزکیے کے امام بن گئے، اور کچھ اہل علم جو ہے وہ علمی معاملات کے امام بن گئے، وقت کے بادشاہ وہ سیاسی امام بن گئے. یہ تقسیم در تقسیم کا نتیجہ یہ نکلا کہ معاملات کچھ لوگ، کئی لوگوں کے چند انفرادی زندگی کے گوشوں تک محدود ہوتے چلے گئے. اور دوسری طرف جو میں عرض کر رہا تھا کہ ماضی قریب میں جائیں، ایک آدھ صدی پہلے کی بات، کہ جب ہم غیروں کے غلام رہے تو اس وقت ایک اسٹریٹجی سمجھ میں آتی تھی کہ اپنے عقیدے کو محفوظ رکھنے کی کوشش کی جائے. لیکن جسموں کے آزاد ہو جانے کے بعد، ممالک کے آزاد ہو جانے کے بعد بھی یہی ڈیفینسو موڈ اسٹریٹجی کا رہا، اور اگریسو ہو کر آگے بڑھ کر محنت کرنا، اقدام کرنا، شریعت کے نفاذ کا راستہ اختیار کرنا، تاکہ آل انکلوسیو پیکج زندگی کے تمام معاملات میں شریعت کے احکامات کی پاسداری ہو، اس طرح پیش قدمی نہیں رہی. اور نتیجہ کیا نکلا؟ نسل در نسل ہوتے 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 چند انفرادی معاملات، جن کی غیر مسلم بادشاہوں یا حکمرانوں کے دور میں بھی اجازت تھی، اسی کو سمجھا گیا یہ کل کا کل دین ہے. ملا کو جو ہے ہند میں سجدے کی اجازت، ناداں یہ سمجھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد، وہی فکر اختیار کر لی گئی. اور معاف کیجئے گا، آج اس کا شاخصانہ یہ ہے کہ ایک بہت بڑی تعداد مسلمانوں کی یہ ہے کہ جب ان کے سامنے غلبہ دین، اقامت دین، نفاذ شریعت کی بات کی جائے تو کہتے ہیں یہ ریڈیکل اسلام ہے، کہتے ہیں یہ پولیٹیکل اسلام ہے، کہتے ہیں یہ جذباتی قسم کے لوگ ہیں، کہتے ہیں یہ فینیٹکس ہیں، کہتے ہیں نئے دین کی بات کر رہے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون، وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس ضیا جاتا رہا. یعنی اس بات کی بات کرنا کہ پارلیمنٹ میں قانون اللہ کا چلے، معبود تو اللہ ہے، حاکم تو اللہ ہے، اس بات کی آج اگر مسلمان کچھ بات کریں تو لوگ کہتے ہیں تم نئی نئی باتیں کر رہے ہو. یہاں تک ہمارا ذہن مفلوج ہو گیا اور ہم اس محدود تصور تک پہنچ گئے. وے آؤٹ کیا ہے؟ وے آؤٹ یہ کہ ریٹرن ٹو دی اوریجنل ون. اللہ کا کلام کیا بتاتا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ السلام کی سنت کیا بتاتی ہے؟ اور اللہ کے نبی علیہ السلام کی 23 برس کی محنت کیا بتاتی ہے؟ اس اوریجنل کی طرف لوگوں کو جتنا ہم متوجہ کریں گے تو یہ فکری غلامی سے نکلیں گے اور اصل کی طرف متوجہ ہوں گے. پھر اپنی انفرادی معاملات میں، یعنی دیکھیے نماز ادا کرنے والا سود خوری بھی کر رہا ہے، نماز ادا کرنے والا اپنے پروڈکٹ کو بیچنے کے لیے عورت کو جو ہے وہ نمایاں کر کے مارکیٹنگ میں اور ایڈورٹیزمنٹ استعمال کرے، یہ بگڑا ہوا تصور ہے. اس کو سمجھانے اور سمجھنے کی ہمیں بھی ضرورت ہے کہ اللہ کا حکم صرف مسجد میں نہیں، اللہ کا حکم دکان پر بھی، اللہ کا حکم گھر میں بھی، اللہ کا حکم خوشی غمی کے موقع پر بھی، تاکہ نظام ریاست اور حکومت میں بھی اللہ کے حکم کی پاسداری ہو. یہ اللہ کی 24 گھنٹے میں عبادت کا ہم سے تقاضا اور مطالبہ ہے. اس میں اگر عوام الناس کی سطح پر دیکھیں تو ایک بڑا فیکٹر سہل پسندی کا بھی ہے نا، یعنی جو تصور ملا ہے اس میں جناب نماز ہو جائے کل دین ہے جی، تو بس اسی پہ گزارا کرتے رہو، وہ بھی ایک فیکٹر رہا ہے وہ. ہاں سہل پسندی جس کو آپ نے کہا نا، کہ جس کو آپ کہیں کہ بس میٹھا میٹھا چلتا رہے، اور ذرا تلخ بات ہے کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو والی بات ہے کہ بھائی اللہ کی جنت اتنی سستی نہیں ہے کہ ہم جس طرح آج اپنے کھانے پینے اور دیگر آئٹمس کے لیے جو ہے نا آن لائن آرڈر پلیس کر دیں تو آن لائن آرڈر پلیس کر دیں گے تو ہم جنت میں چلے جائیں گے. تلخ بات ہے لیکن بھارت یہ سننا چاہیے ہمیں ان باتوں کو. یا یہ نہیں کہ ہم پیدائشی مسلمان ہیں تو جنت ہماری کے لیے بائی ڈیفالٹ ہمارے لیے فکس ہو چکی ہے، ایسا نہیں ہے. اللہ کے پیغمبر علیہ السلام زندگی کے آخری ایام تک جب آپ بعض عوارض کا شکار رہے، تب بھی صحابہ کرام کے کندھوں کا سہارا لے کر اپنے پیروں کو زمین پر گھسٹ گھسٹ کر مسجد میں جماعت کی نماز میں آتے. صحابہ کرام زندگی کی آخری سانس تک محنتوں میں لگے رہے. ان کو یہ آسان تصورات سمجھ نہیں آئے تھے کہ معاذ اللہ ہم کیا کہنا چاہتے ہیں. اللہ کے پیغمبر فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ تعالیٰ نے جنت کو مشقتوں سے گھیر رکھا ہے. ہمارا خیال ہے کہ تن آسانی اختیار کر کے، سہل پسندی اختیار کر کے ہم جنت حاصل کر لیں گے، یہ ہمارا خام خیال ہے. اصلا ایسا نہیں ہے، جنت مشقتوں سے گھیری گئی ہے. اور بالکل آپ صحیح فرمائے کہ وہ تن آسانی کے چکر میں ہم پڑے ہوئے، حالانکہ ماننے کو تیار نہیں ہے، اپنے بچے کے لیے ماننے کو تیار نہیں کہ جب تک دن رات محنت نہ کرو، کووڈ کے نتیجے میں آن لائن کلاسز نہ لے اور ایگزامس کے لیے اپنے آپ کو بھرپور تیار نہ کرے، کامیاب نہیں ہو سکتا. اس کے لیے ماننے کو تیار نہیں، اپنے لیے ہم آرام سے بیٹھ کے کہ پیدا ہو گیا مسلمان کے گھر میں، کرنا کرانا کچھ نہیں ہے، جنت ہماری جو ہے وہ ہمارے لیے طے شدہ موجود ہے. عجیب بات ہے، چند ہزار کی تنخواہ پورا مہینہ جان لگائے بغیر ہمیں ملتی نہیں ہے اور ہمارا خیال ہے کہ گھر بیٹھے بیٹھے میں جو ہے وہ جنت مل جائے گی. بہت بڑا سوال یہ نشان. شیخ صاحب بریک سے پہلے ایک آخری سوال جو عبادت سے متعلق ہے وہ یہ کہ یہ جو محدود تصور ہے اس کا نقصان پوری امت کو کیا ہو رہا ہے دنیا میں، اور آخرت میں بھی کوئی اس کا نقصان اٹھانا پڑے گا؟ دیکھیے دنیا میں تو پہلی بات یہ کہ جب اللہ تعالیٰ کے پورے احکامات پر عمل نہ ہو
تو دنیا میں بھی ذلت اور رسوائی ہے اور قرآن کہتا ہے آخرت میں بھی شدید عذاب. یہ دونوں جواب اس آیت میں آ جاتے ہیں جو سورہ البقرہ کی آیت نمبر 85 ہے. قرآن کہتا ہے افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض, کیا تم کتاب کے ایک حصے کو مانتے ہو ایک حصے کو نہیں مانتے؟ اللہ تعالیٰ کے کچھ احکام کو مانتے ہو مراد عمل کرتے ہو, کچھ پر عمل نہیں کرتے؟ اگر یہ تم تقسیم کر دو فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا, جو تم میں سے یہ روش اختیار کرے اس کی سزا اس کے سوا کیا ہے کہ دنیا میں ذلت اور رسوائی ہو. ویوم القیامت یردون الى اشد العذاب, اور قیامت کے دن ایسے لوگوں کو شدید عذاب میں لوٹایا جائے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, تم جو کچھ کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے بے خوف, اس سے لا علم نہیں ہے, اس سے غفلت میں نہیں ہے, اس سے اللہ تعالیٰ ناواقف نہیں, سب کچھ اللہ کے علم میں ہے. حاصل کلام یہ ہے کہ اس دنیا میں بھی ذلت و رسوائی اگر دین پر جزوی طور پر عمل ہو رہا ہے, اور آخرت میں شدید عذاب, یہ بات ہے. دوسری بات کیا ہے؟ جب ہمارا تصور دین محدود ہو گیا, پورا آل انکلوسیو تصور سامنے نہیں ہے, اللہ کا دین اپنا غلبہ چاہتا ہے, شرعی سزاؤں کا نفاذ ہمارے نہیں, سود کے دھندے جاری رکھ کر اللہ تعالیٰ اس کے رسول علیہ السلام سے اعلان جنگ, بے حیائی کے طوفان پھیلانے کی اجازت دے کر اللہ تعالیٰ کے غضب کو دعوت دی جا رہی ہے, اس پر توجہ نہیں ہمارے یہاں. اور جب تصور محدود ہو گیا, نماز روزے تک کی تصور محدود ہو گیا, تو ہاتھ اوپر باندھنا کہ نیچے باندھنا, یوٹیوب آپ اٹھائیے, آپ کو تین تین گھنٹے کے, چھ چھ گھنٹے کے, آٹھ آٹھ گھنٹے کے مناظرے مل جائیں گے. امام کے پیچھے فاتحہ آمین جو ہے وہ فاتحہ پڑھنی ہے کہ نہیں پڑھنی, ہم مانتے ہیں اہل علم فقہائے کرام آئمہ مجتہدین میں علمی اختلاف موجود ہے, مگر اس پر آپ کو تین دن کے مناظرے ملیں گے. جی تراویح کی رکعت 8 ہوں گی یا 20 ہوں گی, 36 کی تو بحث نہیں کرتا, امام مالک کے ہاں یا ان کے فالوورز کے اندر آئے موجود ہے, ہم اسی پہ لڑتے رہیں گے, اسی پر مناظرے, اسی پر ہمارے ایک دوسرے کے اوپر جو ہے وہ بحثوں کے دروازے کھلے رہیں گے. اور باطل کے اقتدار میں تقوا کی آرزو کتنا ہنسی فریب ہے جو کھا رہے ہیں ہم. تو ہم آج فرقہ واریت کا شکار ہو گئے, ہم مسلک پرستی کے معاف کیجیے گا قول میں گھس کر اور محدود ہو کر ہم نے مسجدوں پر ٹیگ لگوا دی, یہ فلاں کی مسجد ہے, فلاں کی مسجد ہے, یہ فلاں کی مسجد ہے. اللہ کہتے وہ ان المساجدہ للہ, مسجد ہے تو اللہ کی تھی, ہم نے فلاں فلاں کی بنا ڈالی. تو آج آپس کا ہمارا فرقہ واریت کا معاملہ, آپس کا سر پھٹول کا معاملہ, آپس میں ایک دوسرے کے خلاف اس طرح کی باتیں کرنا, مناظرے کرنا, امت کو توڑ رہے ہیں ہم. اور مزید برآں اس عبادت کا محدود تصور جس کی وجہ سے آج وسیع تصور سامنے نہیں, اور وہ وسیع تصور سامنے ہو تو اللہ کے دین کے غالب کرنے کی جد و جہد کرنا ہم پر فرض ہے, اور وہ کر کے ہم نے انسانیت کے سامنے پیغام پیش کرنا ہے. آج اگر وہ ہم کام نہیں کر رہے, دنیا کے سامنے عادلانہ نظام اسلام کا پیش نہیں کر رہے, تو کل اللہ تعالیٰ کے ہاں ہماری پکڑ ہو سکتی ہے کہ ختم نبوت کے بعد اللہ کا صحیح دین لوگوں کے سامنے پیش کرنا اور اللہ کے دین کو قائم کر کے دنیا کے سامنے نمونہ پیش کرنا, یہ اس امت کے کاندھوں پر ذمہ داری تھی. ہمارے تصور محدود ہو گیا تو کس نے کام کرنا ہے؟ اور آج اگر ہم یہ فرض ادا نہیں کر رہے تو کل اللہ تعالیٰ کے عین ممکن ہے کہ ہماری پکڑ ہو جائے, اندیشہ ہے کہ ہم کہیں ناکام نہ ہو جائیں. یہ دنیا اور آخرت دونوں کے لیے خسارے کی بات ہے, اس محدود تصور کی وجہ سے ہم صحیح دین پر عمل کرنے کی پوزیشن میں نہیں آ پا رہے. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں اپنی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین پروگرام میں وقت ہوئے بریک کا, بریک کے بعد جب حاضر ہوں گے تو انشاءاللہ خدمت خلق کے حوالے سے گفتگو کو جاری رکھیں گے. فی الحال اجازت دیجیے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وہ زمانے میں معزز سے مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. وہ زمانے میں معزز سے مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام قرآن فورم میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین آج کے پروگرام میں ہم سورۃ الحج کی آیت نمبر 77 کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں, اور اب تک ہم نے ارکان اسلام اور اس سے آگے بڑھ کر عبادت کے تصور بلکہ وسیع تر تصور کے حوالے سے گفتگو کی ہے. آیت کے اگلے حصے میں اب کچھ خدمت خلق کے حوالے سے گفتگو ہوگی. آئیے ہم اپنے معزز مہمان سے گفتگو کرتے ہیں. شیخ صاحب, آگے اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ وافعلوا الخیر, اور خیر کے کام کرو. اس سے عام طور پر شاید خدمت خلق کے ہی کام مراد دیے گئے ہیں یا کوئی اور بھی اس میں پہلو شامل ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. خیر کا لفظ قرآن حکیم میں مختلف تناظر میں استعمال ہوا. ایک بڑا دلچسپ نقطہ قرآن میں ہے. قرآن کہتا ہے فاستبقوا الخیرات, کہ خیرات میں سبقت کرنے کی کوشش کرو. اچھا, اب ہمارے یہاں خیرات کا لفظ بڑا عجیب معنی میں استعمال ہوتا ہے.
اور میں نے اس کو خیرات دے دی, وہ صدقہ خیرات کے صدقہ خیرات کے معنی میں. حالانکہ لفظ صدقہ بہت پیارا لفظ ہے اور لفظ خیرات قرآن حکیم نے استعمال کیا ہے, تو ٹھیک ہے ہم نے صدقہ خیرات دیا تو وہ مالی خرچ جو اللہ کی راہ میں پیش کرتے ہیں اس کے لیے ٹھیک ہے, لیکن خیر کا لفظ صرف یہ خرچے کے لیے نہیں آتا, یہ صدقے کے لیے نہیں آتا. قرآن حکیم میں ایک جگہ سورہ نحل میں ایمان والوں کا تذکرہ آتا ہے کہ جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ ماذا انزل ربکم, تمہارے رب نے کیا نادل فرمایا, قالوا خیرا, وہ کہتے ہیں خیر نادل فرمایا. وہاں قرآن حکیم کے لیے لفظ خیر استعمال ہو رہا ہے. تو اس تعلق سے اگر دیکھا جائے تو لفظ خیر بڑا وسیع لفظ ہے, تمام بھلائیاں, تمام اچھے کام, تمام نیک کام, یہ لفظ خیرات یا خیر کے اندر شامل کیے جا سکتے ہیں. البتہ کیونکہ پچھلا ذکر رکوع سجود کا تھا اور پھر ساتھ لفظ عبادت بھی آ گیا, اور بہرحال عبادت کے کچھ خاص اعمال ہوتے ہیں جن کو تعبدی امور کہتے ہیں, خالص جو بندے اللہ تعالیٰ کے لیے اعمال کو انجام دیتے ہیں اور وہ ڈائریکٹلی عبادت کے اعمال ہوتے ہیں. مثلا بندہ نماز میں کھڑا ہے, قیام ہے, رکوع ہے, سجود ہے, بندہ اللہ کے گھر کا طواف کر رہا ہے, اللہ میں توفیق عطا فرمائے, بندہ اللہ کی راہ میں قربانی پیش کر رہا ہے, جانور ذبح کر رہا ہے, بندہ روزہ رکھے ہوئے ہے, تو یہ ڈائریکٹلی تعبدی امور ہیں. اور بہت سارے اعمال خیر کے, نیکی کے ایسے ہوتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے حکم اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے مطابق وہ عبادت کا درجہ حاصل کر جاتے ہیں, جس میں بندہ معاملہ بندوں سے کرتا ہے لیکن وہ ثواب پا رہا ہوتا ہے. ماں باپ کو بندہ شفقت سے دیکھے تو حدیث شریف موجود ہے کہ ایک مقبول حج کا ثواب عطا ہوتا ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا. اسی طرح قرآن ماں باپ کے ساتھ اسے سلوک کی تعلیم دیتا ہے. تو کیونکہ کچھ اعمال تعبدی امور ڈائریکٹلی عبادت کے اعمال ہیں تو وہ عبادت کے ذیل میں آتے ہیں, اور کئی معاملات ایسے ہیں کہ جن کا تعلق بندوں سے ہوا کرتا ہے تو اس کو عام طور پر ہم اس طرح ڈیوائڈ کیا جاتا ہے کہ کچھ حقوق اللہ ہوتے ہیں اور کچھ حقوق العباد ہوتے ہیں. ابھی جو نقطہ آپ نے اٹھایا کہ کیا یہ جو خیرات کا لفظ ہے یہ خدمت خلق کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے؟ بالکل استعمال ہو سکتا ہے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری احادیث مبارکہ میں خیر کے جن امور پر توجہ دلائی گئی ان میں وہ اکثر امور شامل ہیں جن میں بندہ بندوں کے ساتھ حسن سلوک کر رہا ہوتا ہے. کبھی ان کو حضور نے صدقہ کہا, راستے سے تکلیف دہ شے کو ہٹا دینا حضور نے کیا کہا؟ صدقہ ہے. اسی طریقے پر کسی کو خیر کی تعلیم دے دینا, نیکی کی تعلیم دے دینا, حضور نے فرمایا یہ بھی صدقہ ہے. کسی کو بدی سے روک دینا یا بدی سے روکنے کی تعلیم دے دینا, امر بالمعروف نہی عن المنکر, حضور نے فرمایا کہ یہ بھی صدقہ ہے. تو خیرات کے لفظ کو حقوق العباد کہہ لیجئے, خدمت خلق کہہ لیجئے, خیر کے کام کہہ لیجئے, مخلوق خدا کے نفع کی باتیں کہہ لیجئے, یہ سب کچھ خیرات کے ذیل میں آ سکتا ہے. تو حاصل کلام رکوع سجود میں نماز کا ذکر تھا, اور نماز کے ذکر میں ارکان اسلام کا ذکر تھا, اور پھر عبادت کا تصور آیا کہ تم نے خالی ستون اسلام کے پورے نہیں کرنے, اس کے وہ پوری عمارت بنے گی, اور عمارت کے بنانے میں حقوق اللہ کو بھی ادا کرنا, حقوق العباد کو بھی ادا کرنا ہے, جس کے ذیل میں اب ہم خدمت خلق پر کلام کر رہے ہیں. اچھا, جس میں دیکھنے میں آتا ہے کہ جب خدمت خلق عام طور پر ذکر کیا جاتا ہے تو کچھ تصور یہ بنتا ہے کچھ غریبوں مستحق افراد کو کچھ کھانا وانا کھلا دیا جائے, تو کیا خدمت خلق کا تصور بھی مسخ ہو گیا ہمارے ہاں, یا اس کا کوئی وسیع تر تصور بھی ہے؟ ہاں, دو تین پہلو ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ خلق مخلوق میں سب شامل ہیں, انسان تو شامل ہی ہیں اس میں, اب ظاہر بات ہے جنات سے تو ہمارا کانٹیکٹ اس سچ نہیں ہے, لیکن یہ کہ چرند پرند جانور ہمارا, آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح احادیث سے مبارکہ موجود ہیں کہ ایک پیاسے کتے کو پانی پلانے پر حضور نے فرمایا شخص کو بخش دیا گیا, اور ایک بلی کو ایک عورت نے باندھ کر رکھا وہ کھا پی نہ سکی اور بھوک کی وجہ سے مر گئی تو اس عورت کو عذاب دیا گیا. اسی طرح حضور فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم کسی نے درخت لگایا, اب اس پر کوئی پھل آتا ہے, اس سے اگر پرندے کچھ کھاتے ہیں تو اس کا اس کے لیے صدقہ لکھا جائے گا, اجر لکھا جائے گا. تو یقیناً یعنی لوگوں کے کھانے پینے کپڑے دوا وغیرہ کا اہتمام کرنا, یہ سب باتیں بھی خدمت خلق میں داخل ہیں. البتہ خلق کو ہم ڈیفائن کر لیں کہ اس میں انسانوں کے ساتھ جانور چرند پرند وغیرہ بھی شامل ہیں. دوسری بات, کھانا پینا لباس دوا, اس سے بڑھ کر بھی تو لوگوں کی حاجات ہوا کرتی ہیں, اور اس کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کئی پیرایوں میں ہمیں سمجھایا. مثلا کبھی حضور نے فرمایا کسی بیوہ اور یتیم کی کفالت میں ایک شخص لگا ہوا ہے, ان کی حاجات کو پورا کرنے میں محنت کر رہا ہے, تو وہ بھی اللہ کے راستے میں لگا ہوا ہے. اب کسی یتیم کی ضرورت جو ہے وہ صرف کھانے پینے کی نہیں ہوتی. اگر آج کے ہم دور کی بات کریں تو بعض یتیم بچے وہ ہوں گے جن کے ڈاکیومنٹیشن کے معاملات ہوں گے. آپ کو پتہ ہے کہ حکومتی اداروں کے تقاضے ہوا کرتے, اور آئندہ بہت سارے بینیفٹس حاصل کرنے کے اعتبار
لحاظ سے وہ ڈاکیومنٹیشن ضروری ہوتی ہے. اب اسی طرح کوئی بیوہ خاتون ہے, اس کے شوہر کا انتقال ہو گیا, اب ہو سکتا ہے شوہر نے کسی جگہ نوکری کی ہو اور اس کا کوئی پینشن کا معاملہ بنتا ہو وغیرہ وغیرہ. اب یہاں کھانے پینے کے مسئلے سے بڑھ کر ڈاکیومنٹیشن کا معاملہ ہے کہ وہ ڈاکیومنٹیشن ہو جاتی ہے, اس بیوہ کے اس تعلق سے کام کر دیا جاتا ہے, تو ایک لائف ٹائم جب تک وہ زندہ ہے تو اس کے شوہر کی پینشن کا ایک حصہ اس کو ملتا رہے گا. یہ اشارتاً میں نے ایک بات آپ کے سامنے رکھی. اسی طریقے پر جیسے ابھی حدیث شریف کا میں ذکر کر رہا تھا, حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ کسی کو خیر کی تعلیم دینا بھی صدقہ ثواب کا کام ہے, کسی کو بدی سے روک دینا, رکنے کی تلقین کرنا یہ بھی صدقہ. حضور نے فرمایا راستے سے تکلیف دہ شے کو ہٹا دینا یہ بھی صدقہ, کسی کو نیکی کی تعلیم دینا یہ بھی صدقے کا, بلکہ اس کا اجر تو یہ بتایا الدال الی الخیر, یہاں بھی خیر کا لفظ ہے, کفاعلہ خیر کی طرف دعوت دینے والا, بھلائی کی طرف دعوت دینے والا, نیکی کی طرف دعوت دینے والا, نیکی کرنے والے کی طرح ہے. یہ جو دعوت دینے والا ہے اس کے نتیجے میں شخص نے نیکی کا عمل شروع کر دیا, اس کا اجر تو ملے گا, اجر اس کو بھی عطا ہوگا. اسی طرح مسلمان بھائی کو دیکھ کر مسکرانا, حضور نے فرمایا کہ یہ بھی صدقہ ہے. تو اس طرح بہت سارے پہلو جس سے اللہ کی مخلوق کو فائدہ پہنچے, نفع پہنچے, ان سارے امور کو خیرات میں, خدمت خلق میں شامل کیا جائے گا. اور یہاں یہ بھی یاد رکھیں, یہ بھی دیکھنا ضروری ہوتا ہے کب کسی کی اصل ضرورت کیا ہے. بعض لوگوں کو بڑا شوق ہے, شاید کسی اور پروگرام میں ہم نے بات کی ہو, کہ صدقہ دینا, صدقہ دینا کالی مرغی کا. وہ بھائی اللہ کے بندے, اگلے کی ضرورت کھانے پینے کی نہیں ہے, اس کے گھر میں دوا کا مسئلہ ہے, اس کے بچے کی فیس کا معاملہ, تو آج یہ دیکھا جائے گا اس کی اصل ضرورت کیا ہے, اس کو پورا کرنا یہ اس وقت کا تقاضا ہے. اور کبھی کسی کی ضرورت کھانے پینے کی ہو سکتی ہے, گھر کسی نے اپنے بچوں کے لیے چھوڑ دیا تھا, بچے بھی یتیم ہیں, چھوٹے ہیں, تو ان کا راشن کا مسئلہ زیادہ امپورٹنٹ ہوگا, نہ کہ کسی اور شے کی ضرورت ہوگی. لیکن کسی کے گھر میں بیماری کا معاملہ آ گیا تو اس کو نہ کالا بکرا چاہیے, نہ اس کو کالی مرغی چاہیے, اس کو کیش چاہیے ہوگا, اس کو دوا چاہیے ہوگی, اس کو علاج کے لیے اماؤنٹ چاہیے ہوگا. تو یہ دیکھا جائے کہ کس وقت کسی کی ضرورت کیا ہے, وہ بہتر کام ہوگا کرنے کے اعتبار سے. شیخ صاحب, اگر ہم خدمت خلق کے کاموں کو اگر تقسیم کریں, کچھ شارٹ ٹرم ہوتے ہیں جن کو قلیل مدت ہی ہم کہہ لیتے ہیں, کچھ ہوتے ہیں جو لانگ ٹرم چلتے ہیں. جی, تو آپ نے جو ابھی چیزیں ذکر کی میرے خیال سے ان میں سے زیادہ تر وہ ہیں جو شارٹ ٹرم سے متعلق ہیں. جی, تو لانگ ٹرم میں بھی کچھ خدمت خلق کے کام انجام دیے جا سکتے ہیں؟ بہت اچھا آپ نے انداز اختیار کیا, میں تو سمجھ رہا تھا کہ آپ اکاؤنٹس کے حوالے سے پوچھیں گے نا, کچھ شارٹ ٹرم لائبلٹیز ہوتی ہیں, کچھ لانگ ٹرم لائبلٹیز ہوا کرتی. بالکل صحیح بات ہے, جیسے ہمارے ہاں عبادت کا تصور بڑا محدود ہو گیا, ہمارے اسی طرح خدمت خلق کا تصور بھی بڑا محدود ہو گیا. اور خدمت خلق کے تعلق سے اکثر و بیشتر آپ کو دسترخوان سجتے ہوئے اور ہاسپٹلوں کے لیے لوگ چندہ مانگتے ہوئے نظر آئیں گے. اس میں یقیناً ڈیزرونگ لوگوں پر بھی خرچ ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ جل عطا فرمائے گا, ہم کسی کی نگیشن نہیں کر رہے. لیکن سمجھنے کی بات کیا, جس کو آپ نے شارٹ ٹرم کہا, اس سے مراد یقیناً میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ ہے, جب تک ایک بندہ زندہ ہے تو روٹی, کپڑا, مکان, چھت, کھانا پینا, دوا وغیرہ, اس کی ضرورت ہے اس کو. لیکن ذرا کبھی سوچا ہم نے کہ یہ بندہ مر جائے گا تو کیا اس کا معاملہ ختم ہو جائے گا؟ ہمارے عقیدے کے مطابق معاملہ ختم نہیں ہوگا, بلکہ معاملہ شروع ہوگا. سیدنا علی فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, لوگو تمہارا حال یہ کہ تم آج سو رہے ہو, جب موت آئے گی تب جاگو گے. آج جو کچھ نظر آ رہا ہے اصل نہیں ہے, یہ دھوکہ ہے, فریب ہے, سراب ہے. سراب یعنی جس کو ہم ڈسیپشن کہتے ہیں انگلش میں. تو یہ دھوکہ ہے, فریب ہے, آج تم سو رہے ہو, جب موت آئے گی تب تم جاگو گے. تو اصل معاملہ کب آنا ہے؟ موت کے بعد کا. تو ہم تو عقیدہ رکھے بیٹھے کہ اصل مسئلہ دنیا کا نہیں, اصل مسئلہ دو فٹ نیچے قبر میں جانے کے بعد ہے. تو یہ بندہ جس کو آج میں کھلا رہا ہوں اچھی بات ہے, پلا رہا ہوں اچھی بات ہے, کپڑا پہنا رہا ہوں بہت اچھی بات ہے, یہ کہیں جہنم کی آگ کا نوالہ تو نہیں بن جائے گا؟ یہ ہے نقطہ جو آج ہماری ایک عظیم اکثریت نے فراموش کر دیا. اور جب ہم نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ, صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی حیات طیبہ, ان کی مبارک زندگیوں کو دیکھتے ہیں, تو یہ اعمال نظر آتے ہیں انفرادی سطح پر, بھوکوں کو کھانا کھلانا, غلاموں کو آزاد کرنے کی بات وغیرہ وغیرہ. لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی اجتماعی جد و جہد کہاں لگی ہوئی؟ ایک نظام کے قیام کے لیے. اور جب وہ نظام قائم ہوتا ہے تو سیدنا عمر فرماتے ہیں نا رضی اللہ, مشہور قول ہے ان کے تعلق سے, ان کی طرف منسوب ہے کہ فرات کے کنارے کتا بھی بھوکا مر جائے تو میں اس کا جواب دے ہوں گا, مجھ سے سوال کیا جائے گا. عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا دور آتا ہے, زکات دینے والے موجود ہیں لیکن زکات لینے والے موجود نہیں ہیں. تو یہ ہے جس کو کہتے ہیں نا کہ سو سنات کی اور ایک لوہار کی. آج ہم ایک دسترخوان بچھاتے ہیں, 500 لوگوں نے کھانا کھایا, اچھی بات ہے, جنہوں نے کھلایا اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. جو ظالمانہ نظام چل رہا ہے کل وہ 5000 اور پروڈیوس کر دے گا بھوکے. اب آپ 5000-500 کے چکر میں لگیں گے, چلو ان کے لیے دسترخوان بچھاؤ. جب تک 5000-500 کے لیے دسترخوان بچھے گا, جب تک 50,500 اور پروڈیوس ہو چکے ہوں گے.
تو وائی ناٹ ٹو چینج دا ہول سسٹم. یہ جو سسٹم بھوکے پروڈیوس کر رہا ہے, ایک طرف وہ لوگ ہیں کہ جو بقول اقبال کے اشعار مجھے زیادہ نہیں آتے کہ وہ مزدور کا خون کشید کر کے شرابیں پیتے ہیں اور اپنی تجوریوں کو بھرتے ہیں, اور دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو بےچارے خودکشیاں کرتے ہیں اپنے بچوں سمیت, ایک عورت کنویں میں چھلانگ لگا لیتی ہیں, ایک باپ اپنے دو بچوں کو مار کر اپنے آپ کو مار لیتے, ایک ماں اپنے تین بچوں کو مار کر اپنے آپ کو مار لیتی ہے. ظلم کی انتہا دیکھیں آپ, اللہ اکبر کبیرہ. تو نعمان صاحب, اصل سمجھنے کی بات یہ ہے کہ روٹی کپڑا مکان یہ بھوک پیاس وغیرہ کا مسئلہ ہے, یہ ہے, اس کی نفی نہیں کرتے, لیکن سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے, ہم اور آپ جہنم کی آگ سے بچیں. تو اللہ کے پیارے رسول علیہ السلام اور صحابہ کرام انفرادی سطح پر لوگوں کی مدد کرتے تھے, اجتماعی جد و جہد, ساری محنت کہاں لگی, ایک عادلانہ نظام کے قیام کے لیے. جب وہ نظام خلافت قائم تھا تو اسٹیٹ افراد کی کفالت بھی کر رہی تھی, حتیٰ کہ غیر مسلم بھی, یہودی بوڑھا ہے اور وہ بھیک مانگ رہا ہے, سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتے کیوں بھیک کیوں مانگ رہے ہو, کہا میں جب تک کما رہا تھا میں دے رہا تھا, جزیہ دیتا ہوگا, اب میں کمانے کی پوزیشن میں نہیں. تاریخ کی جملہ عطا فرمایا کہ تو گھر بیٹھے گا اور خلافت کے ذریعے یعنی بیت المال کے ذریعے تیری مدد کی جائے گی. یہ ہے جو تصور ہمیں اسلام کے عادلانہ نظام نے عطا, اس کے دو فائدے سمجھ لیں, جب یہ نظام قائم ہوگا عادلانہ تو بھوکے کو کھانا بھی ملے گا, پیاسے کو پانی بھی ملے گا, لوگوں کو جینے کا حق ملے گا, اور جو جیے گا سکون اس کو ہوگا, وہ اپنے رب سے بھی لو لگا سکے گا, اپنے رب کو یاد بھی کر سکے گا, اس کے سامنے جھک بھی سکے گا اور اپنی اصل زندگی آخرت کی تیاری کر سکے گا. یہ پائیدار ترین خدمت خلق ہے, اور یہ خدمت خلق کا وسیع تر جامع تصور ہے کہ عادلانہ نظام کے قیام کی جد و جہد, اس سے بندوں کو جینے کا حق ملے گا اور سکون ہوگا تو وہ آخرت کی فکر بھی کریں گے. ورنہ جو بچہ, معاف کیجیے گا, جو بندہ اور جو بچے سڑکوں پر بھیک مانگ رہے ہیں اور کبھی ایک کے پاس کبھی دوسرے کے پاس, آپ اور ہم ان کی حلیوں کو بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ان کے ایٹیٹیوڈ کو بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں, وہ کیا اللہ تعالیٰ کو یاد کرے گا, وہ کیا اللہ تعالیٰ سے لو لگائے گا؟ وہ بیچارہ جس کو صبح کا کھانا ملا شام کا ہے ہی نہیں اس کے پاس, آپ کے میرے گھر میں تو موجود ہے نا, ڈی فریزر کے اندر فریج میں کچھ رکھا ہوا ہے, بینک میں پیسے رکھے ہوئے, ہمارا معاف کیجیے گا میں بڑے آرام سے باتیں کر رہا ہوں, لیکن جس کے پیٹ میں کھانے کو کچھ نہیں جا رہا, جو صبح کھائے تو شام کا اس کو پتا, وہ کیا نارمل لائف زندگی گزار سکتا ہے؟ نہیں گزار سکتا. تو جو عادلانہ نظام قائم ہوگا تو جینے کا حق ملے گا, یہ دنیا کی خدمت خلق, اور اس سے بڑھ کر وہ اللہ سے لو لگا کر اپنی آخرت کی فکر کرے گا, یہ پائیدار ترین خدمت خلق. جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے نا, قاد الفقر و یکون کفرا, بالکل قاد الفقر و یکون کفرا, کہ فقر تنگ دستی انسان کو کفر تک لے جاتی ہے. لوگ عقیدے بیچ رہے اپنے, کیا قادیانی جو ہے وہ پیسوں کا جھانسہ دے کر مسلمانوں کے عقیدوں کو برباد نہیں کر رہے؟ کیا ہمارے بعض عیسائی مشنری کے لوگوں کو پیسوں کا جھانسہ دے کر جو ہے وہ ان کے عقیدوں کو برباد نہیں کر رہے؟ اللہ ہمارے عقیدوں کی حفاظت فرمائے. لیکن بہرحال انسان انسان ہے, ایک حد تک وہ برداشت کر سکتا ہے. تو حضور کی حدیث بڑی قیمتی اس تعلق سے کہ قاد الفقر و یکون کفرن, قریب ہے کہ فقر انسان کو تنگ دستی تک لے جائے, فقر جو ہے وہ تنگ دستی جو ہے وہ آدمی کو کفر تک لے جائے, وہ اپنے عقیدے کا بھی سودا کر لے بیچارہ. یعنی اس میں یوں سمجھ لیں, اگر بات کو ہم سمری کریں تو یعنی ایک ہے دنیاوی اعتبار سے شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم. جی, تو دنیاوی شارٹ ٹرم تو وہی کھانا کھلانا اور قرض اور لباس اور یہ ساری چیزیں, اور دنیاوی اعتبار سے لانگ ٹرم ہے وہ عادلانہ نظام کے جی قیام کی جد و جہد, جس سے دنیا کا مسئلہ بھی حل ہوتا ہے, ہاں, اور آخرت کی تیاری کا مسئلہ بھی حل, اور پھر وہ حقیقی لانگ ٹرم جو ہے فیوچر پلاننگ ہے اصل میں, وہ آخرت کے, وہ آخرت کے اعتبار سے. بالکل. اچھا جیک صاحب, یہ بتائیے کہ جو دنیاوی اعتبار سے چلیں شارٹ ٹرم ہی صحیح, کوئی بندہ بہرحال کسی کے لیے وقت نکال پانا, اس کے لیے چار قدم چل کر جانا کوئی آسان کام تو نہیں آج کی مصروف زندگی میں. جی, تو اس پر کچھ فضائل بھی ہیں ہمارے دین میں. دیکھیں, فضائل بھی ہیں, اور میں ایک بات عرض کر دوں, ہم نے ایک عادلانہ نظام کی بات کی ہے, خدمت خلق کے وسیع تصور کی بات کی ہے. البتہ آج اگر میں کسی بھوکے کی بھوک کو محسوس نہ کروں, کسی پیاسے کی پیاس کو محسوس نہ کروں, جو محسوس تو کروں, اگر میں اس کی شارٹ ٹرم والی ضرورت کو فیل ہی نہ کر سکوں, تو کیا اس کی لانگ ٹرم والی ضرورت کے بارے میں سوچ بھی سکوں گا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو یہ بھی کرنے والا کام ہے. ہمارا مدعا, ہمارا کہنا یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کا اکثر معمول اور صحابہ کرام کی انفرادی سطح پر تھا, اجتماعی محنت کہاں لگی؟ عادلانہ نظام کے لیے. ہم اس کی نفی نہیں کر رہے ہیں, معادلہ فضائل بھی سنتے ہیں, میں اپنے لیے اور آپ کی یاد دہانی, ناظرین کی یاد دہانی کے لیے ہم اس کی نفی نہیں کر رہے ہیں. ہم کہہ یہ رہے ہیں کہ بھائی ٹارگیٹ رکھو اونچا, سوچو بڑا والا معاملہ. بہرحال تو جب ہم لوگوں کی ان حاجات کو پورا کرنے کے لیے فکر مند نہیں ہوں گے, تو کسی بڑی اور سب سے بڑی حاجت کو پورا کرنے کی فکر پیدا ہو جائے, یہ ممکنات میں سے نہیں. اب آئیے فضائل کے بارے میں. اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ارشاد فرمایا, الخلق عیال اللہ, ساری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے,
اور اللہ کا سب سے زیادہ پسند کون ہے؟ اور کنبے کا انگلش میں ترجمہ کیا ہوگا؟ فیملی، ہاں خاندان، اللہ اکبر. ساری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے اور اللہ کو سب سے زیادہ وہ پسند ہے اس کے کنبے کے ساتھ بھلا سلوک کرے. کبھی حضور فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم خیر الناس من ينفع الناس، لوگوں میں سے بہتر کون ہے؟ یہاں بھی خیر کا لفظ ہے، اچھا بہتر کون ہے؟ جو لوگوں کو نفع پہنچانے والا. کبھی حضور فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم جو آج کسی کی دنیا کی کسی تکلیف کو دور کرنے میں لگ گیا، اللہ تعالیٰ کل اس کی قیامت کی کسی تکلیفوں میں سے کسی تکلیف کو دور کر دے گا. دنیا کی تکلیف آخرت کے مقابلے میں کچھ نہیں، کوئی میچ نہیں. آج جو کسی کی تکلیف کو پورا کرنے میں لگ جائے، دور کرنے میں، تو اللہ تعالیٰ قیامت کی تکلیفوں میں سے کسی تکلیف کو اس کے تعلق سے اس کو دور کر دے گا. اسی طرح حضور فرماتے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ بندہ جب تک اپنے بھائی کی حاجت کو پورا کرنے میں لگا رہتا ہے، تب تک اللہ سبحانہ وتعالی اس بندے کی حاجت کو پورا کرنے میں لگا رہتا ہے. یعنی حاجت مند ہم میں سے کون نہیں؟ ہم سبھی فقیر ہیں اللہ کے. جی اگر میں چاہتا ہوں کہ میری حاجت اللہ اپنے ذمے لے لے، تو جو میرے بس میں ہے وہ میں کسی کی حاجت کو پورا کرنے میں لگ جاؤں، تو میرا اللہ، میرا رب میری حاجت کو پورا کرنے میں لگ جائے گا انشاءاللہ. اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. شیخ صاحب آگے جو آیت کا حصہ ہے اس میں اللہ فرماتے ہیں لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پا سکو. تو یہ لعلکم پر تو ہم کئی پروگراموں میں گفتگو کر چکے ہیں کہ یعنی یہ ایک شاہانہ انداز ہوتا ہے، آپ اس پر اشارہ فرما چکے ہیں. یہ جو فلاح کا لفظ آیا ہے، میں چاہوں گا اس کی تھوڑی سی وضاحت ہو جائے. ہاں یہ فلاح کا لفظ بڑا پیارا ادھر آیا، سورہ حج کا آخری یا سیکنڈ لاسٹ آیت ہے، اور اس کے بعد سورہ مؤمنون شروع ہوتی ہے، اور وہاں بھی اللہ تعالیٰ فرماتا قد افلح المؤمنون، فلاح پا گئے ایمان والے. اچھا ہر نماز ہر اقامت میں سنتا ہے حی علی الفلاح، آؤ فلاح کی طرف. تو یہ بڑا قیمتی لفظ ہے. فلاح کا ہم ترجمہ تو کرتے کامیابی، البتہ جب اس کو عربی اسلوب میں ہم سمجھتے ہیں تو فلاحن کہتے ہیں کسان کو، اور کسان زمین کو کیا کرتا ہے؟ پھاڑتا ہے. جی اور اس کو تیار کرتا ہے بیج ڈالنے کے لیے. یہ پھاڑنے کا عمل جو ہے نا، یہ فلاح کے تصور میں شامل ہے. کیا مطلب؟ انسان کا ایک ظاہر ہے کہ اس کا باطن ہے. ہمارا آپ عقیدے کے طور پر مانتے ہیں کہ ہمارا یہ نرا حیوانی جسم ہی سب کچھ نہیں، بلکہ اللہ نے انسان میں اپنی روح میں سے بھی کچھ پھونکا ہے. اور اصل جو انسان کا شرف اور عظمت ہے وہ روح کی بنیاد پر، ورنہ پارٹس آف باڈی، آنکھیں، کان، ناک، جو ہمارے پاس ہے جانوروں کے پاس بھی، لیکن ہمارا جو شرف ہے وہ روح کی بنیاد پر ہے. سیدنا آدم علیہ السلام کے سامنے فرشتوں کو سجدہ کرنے کا جو اللہ نے حکم دیا، وہ کس بنیاد پر تھا؟ روح کے پھونکے جانے کے بعد. تو اب یہاں پھاڑنے کا مفہوم کیا ہے؟ اس اپنے جسم سے آگے بڑھو، محض تم حیوان نہیں ہو، تمہیں اللہ نے نرا حیوان نہیں بنایا، تمہیں اشرف المخلوقات بنایا، تمہارے اندر اللہ نے روح میں سے کچھ پھونکا ہے. اس روح کی بیداری، اس روح کی آبیاری اور اس روح کے تقاضوں پر عمل کرنا، یہ ہے جو کامیابی کا راستہ بتایا گیا ہے. تو یہاں پھاڑنے سے مراد جسم کو تو نہیں پھاڑیں گے، مراد ہے جسم سے آگے بڑھ کر روح کی فکر کرنا. نرے حیوان بن کر زندگی بسر نہ کرو، انسان بنو، روح کو پہچانو اور روح کے تقاضوں پر عمل کرو. یہ ہے پھاڑنے کا تصور. ایک اور پہلو سے اس کو سمجھنا چاہیے، یہ دنیا ہے، نظر آ رہی ہے، مگر ہمارا ایمان یہ اصل نہیں ہے. اصل حقیقت اس سے ورے ہے، اس کے بعد ہے. تو اس دنیا کے ظاہر کے پردے کو چاک کرو اور اس کے پیچھے جو اصل حقیقت ہے اس کو پہچانو، اس کو مانو، اس کی فکر کرو اور اس کے لیے تیاری کرو. یہ ہے فلاح کا تصور. اور حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، عقل مند وہ جو اپنے آپ کو قابو میں رکھے، یعنی اپنے آپ کو سنبھال کر رکھے اور پابند رکھے اور عمل کرے زندگی کے لیے جو موت کے بعد آنے والی ہے. تو اصل میں فلاح ہے پھاڑ دینے کا مفہوم، جسم سے آگے بڑھ کر روح کی فکر، دنیا کے پردے کو چاک کر کے آخرت کی فکر کرنا، اور عقل مندی کا تقاضا کیا ہے؟ عمل کرو اس زندگی کے لیے جو موت کے بعد آنے والی ہے. شیخ صاحب بس آخری سوال ہے آج کے پروگرام کا، وہ یہ کہ اس آیت کے اختتام پر جو ہے نا مصاحف میں یہ بھی لکھا ہوتا ہے کہ السجدۃ عند الشافعی، جی کہ یہ سجدہ ہے اس پر امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک، جی تو کیا امام ابو حنیفہ کے نزدیک نہیں ہے؟ اور اگر نہیں ہے تو اس کی کیا وجہ ہے؟ ہاں یہ بڑا دلچسپ مقام ہے. البتہ جب ہمارے مصحف چھپتا ہے نا، جیسے میرے سامنے پیپر ہے، تو ہم سیدھے ہاتھ سے بائیں ہاتھ کی طرف جاتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں. السجدۃ عند امام شافعی جو ہے نا وہ یوں لکھا ہوا ہوتا ہے، تو اکثر تو نظر نہیں پڑتی. نمبر دو عربی میں لکھا ہوتا ہے، نمبر تین اس پہ وہ حرکات زبر زیر پیش نہیں لگا ہوتا، تو ہم میں سے اکثر لوگ نہیں پڑھتے. لیکن جو پڑھ لے تو پریشان تو ہوتا ہے کہ سجدے کا لفظ بھی یہاں پہ لکھا ہوا ہے، اب سجدہ کہیں نشان کہیں لکھا ہوتا ہے. اور جب ہم نماز میں ہوتے ہیں اور جو حفاظ ماشاء اللہ ان کو تو یاد بھی ہوتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے سجدہ نہیں کیا جاتا، اس کو سمجھ لیتے ہیں. اچھا ہمارے یہاں پاکستان، ہندوستان، بنگلہ دیش میں
اکثریت جو ہے وہ فقہ حنفی کے مطابق عمل کرتی. ہمارے کچھ حضرات ہیں کہ جو اہل الحدیث کہلاتے ہیں اور اس مقام پر وہ امام شافعی کی رائے پر عمل کرتے ہیں. تو گویا ہمارے جو اہل الحدیث حضرات ہیں ان کے ہاں مساجد میں اگر یہ مقام تلاوت ہو یا ان کے ہاں تراویح میں تلاوت ہو تو اس سجدے کا اہتمام کیا جاتا ہے. ہمارے جو اکثر ہم لوگ فقہ حنفی پر عمل کرتے ہیں ان میں اس کا اہتمام نہیں کیا جاتا. کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے, یہاں سمجھنا چاہیے. مفسرین نے اس کا ذکر بھی کیا کہ کیوں امام شافعی کے ہاں اس سجدے کا ذکر ہے اور کیوں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ہاں نہیں ہے. امام شافعی ہوں, امام احمد بن حنبل ہوں رحمۃ اللہ علیہما, تو ان حضرات نے بعض احادیث کا ذکر کیا کہ جن میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے کہ اس میں اس سورہ حج میں دو سجدے ہیں, ایک نہیں دو سجدے ہیں. پہلے پر تو سب کا اتفاق ہے یہ دوسرا سجدہ ہے جو آیت نمبر 77 میں سورہ حج میں, تو انہوں نے بعض روایات کو نقل کیا. جبکہ امام ابو حنیفہ ہوں رحمۃ اللہ علیہ اور امام مالک کی بھی رائے بیان کی گئی, ان حضرات کا کہنے کہ نہیں اس مقام پر سجدہ لازم نہیں ہے. اصل نقطہ کیا ہے, لازم ہے یا نہیں؟ امام شافعی کہتے ہیں کہ لازم ہے, اس لیے کہ وہ بعض روایات کو پیش کرتے ہیں. جبکہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ وہ فرماتے جن روایات کو پیش کیا جاتا ہے ان کے جو راوی ہیں وہ ضعیف ہیں, اور جب ضعف حدیث میں ہو تو اس سے کوئی حکم لازم نہیں آتا. اس لیے ہی ان حضرات کا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, امام شافعی رحمۃ اللہ, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ, ان کا فرمانا ہے کہ اس مقام پر سجدہ لازم نہیں ہے. انہوں نے اور دلائل بھی دیے. ان کا دلیل دینے کی بات ہے کہ بقیہ جن مقامات پر ہم سجدہ کرتے ہیں تو وہاں لفظ سجدہ استعمال ہو رہا ہوتا ہے, جبکہ یہاں پر آپ دیکھیں ارکعو واسجدو, رکو سجود دونوں کا ذکر ساتھ آ رہا ہے. تو یہاں مراد جو ہے وہ نماز کا قیام ہے, نہ کہ جھک جانے کا قیام. بہرحال دلائل اور بھی ہیں. تو حاصل کلام یہ ہے کہ ہم میں سے جو اپنے مکتب فکر کی رائے پر عمل کر رہا ہے اس کے پاس دلیل موجود ہے. امام شافعی کا کہنا ہے کہ وہ ان روایات کے مطابق عمل کرتے ہیں. امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا ہے کہ ان روایات میں کیونکہ راوی ضعیف ہیں اس لیے وہاں سے لزوم ثابت نہیں ہوتا. اب دو دلچسپ باتیں. ایک دلچسپ نقطہ یہ ہے کہ ہمارے بعض سمجھدار حفاظ یا ائمہ خاص طور پر جب نماز تراویح کا معاملہ ہوتا ہے تو وہ ایک کام یہ کرتے ہیں کہ اس مقام پر آ کر وہ رکوع کر لیتے ہیں. کیوں سمجھدار؟ میں نے اس لیے کہا کہ جو وسعت رکھتے ہیں نا ذہن میں اور دل میں کہ بھئی ہم تو ہیں حنفی مکتب فکر پر عمل کرنے والے, مگر ہمارے کچھ اہل الحدیث حضرات بھی ہوں گے جو امام شافعی کی رائے پر عمل کرتے ہیں, تو چلو رکوع کر لیتے ہیں, سب کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے. کیونکہ جھکنا تو ہو ہی گیا, اور یہ سب کے نزدیک ہے کہ اگر اس آیت سجدہ پہ رکوع کر لیا جائے تو جو جھکنا لازم ہوتا ہے وہ تقاضا پورا ہو جاتا ہے. اب آخری بات, کوئی حضرات ایسے بھی جو بیان کرتے ہیں اس مقام پر جب آتے ہیں, جیسے ہم بھی کوشش کرتے ہیں بیان کرتے ہیں الحمدللہ, تو بعض حضرات کو ہم نے دیکھا کہ وہ یہ اہتمام کرتے ہیں جب اس مقام کو بیان کرتے ہیں تو مسئلہ بیان کر دیتے ہیں کہ امام شافعی کے نزدیک لازم ہے, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک لازم نہیں ہے. تو بھائی آپ لوگ کرنا چاہیں تو آپ کر لیں, میں بھی کر رہا ہوں کیونکہ منع نہیں ہے, کوئی حرام نہیں ہے اگر سجدہ کر لیں تو. یہ ہے وسعت فکر اور وسعت نظر اور وسعت قلبی کا معاملہ. اگر ہم جوڑنا چاہیں تو آراء کے اختلاف کے ساتھ ہم چل سکتے ہیں, لیکن اگر کوئی طے کر کے بیٹھا ہوا کہ ہم نے لڑنا لڑانا ہے جو کہ ہمارا کام بالکل نہیں ہے, تو پھر تو کچھ نہیں کہا جا سکتا. بقول ابو الکلام مرحوم کے کہ اس کے سوا میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ کچھ نہیں کہہ سکتا. ہمیں لڑوانا نہیں آتا, ہم نے جوڑنے کی ملانے کی بات کرنی. اور باقی ہم ناظرین سے گزارش کریں گے اس مقام پر مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر معرف القرآن اور مولانا مودودی علی رحمہ کی تفہیم القرآن کو بھی اگر دیکھ لیں تو یہ آراء کی تفسیر ان کے سامنے آ جائیں گی, جس سے ذہن ہمارا وسیع ہو جاتا ہے الحمدللہ. جزاک اللہ شیخ صاحب, بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. محترم ناظرین, اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ ہمیں عبادت کو اپنے حقیقی تصور کے ساتھ انجام دینے اور خدمت خلق کا جو وسیع تصور آج ہم نے سمجھا ہے, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان کے تقاضوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. آج کے پروگرام کے لیے بس اتنا ہی. انشاءاللہ آئندہ پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وہ زمانے میں معزز سے مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں.